الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام جستجو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے میں آپ میں سے ہر ایک کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید کرتا ہوں اب تمام احباب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے، اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے، اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کی خیر و برکت سے آپ میں سے ہر ایک کو حصہ نصیب فرمائے. ناظرین کرام، رمضان المبارک کا ببرکت مہینہ آ پہنچا ہے، اور یہ وہ عظیم مہینہ ہے کہ جس کے بارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو بارہا تلقین فرماتے کہ اس مہینے کے حقوق کو ملحوظ خاطر رکھا جائے، اور اس مہینے کے اندر کثرت کے ساتھ اللہ رب العزت کی عبادت کی جائے. اس مہینے کے مختلف حقوق ہیں، اس مہینے کے اندر چند مخصوص عبادات ہیں جو اسی مہینے کے اندر کی جاتی ہیں، اور جب اس مہینے کے اندر کی جاتی ہیں تو اس کی بہت زیادہ فضیلت بڑھ جایا کرتی ہے. اس کے اوپر ہم نے کل مختصراً کچھ بات کی تھی، مگر پھر اس کے ساتھ ساتھ پروگرام کے اندر جب سوالات و جوابات کا سلسلہ شروع ہوا تو بالکل آخر میں کچھ کالز تھیں، اس میں ہمارے ایک بھائی جنہوں نے کال کی اور انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، عموماً لوگ اپنی زکوٰۃ کی ادائیگی کرنا چاہتے ہیں، تو قرآن حکیم کے اندر جو بنیادی بالکل جہاں پر ابتدا ہے وہاں پہ اللہ رب العزت نے کچھ لوگوں کا ذکر کیا ہے کہ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، کہ یہی لوگ ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہیں. تو وہ جن چیزوں کا وہاں پر ذکر ہے اس کے اندر زکوٰۃ کا ذکر موجود نہیں ہے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور پھر آگے ذکر کیا کہ الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. انہوں نے کہا کہ یہاں پر زکوٰۃ کا حکم نہیں ہے، تو پھر یہ زکوٰۃ کہاں سے، اس کا ذکر قرآن حکیم کے اندر کہاں پہ موجود ہے، اور اس کے بارے قرآن کے اندر کیا احکامات موجود ہیں؟ اچھا، پہلی چیز تو یہ سمجھ لیجیے کہ قرآن حکیم کے اندر دو طرح سے خرچ کرنے کا ذکر آیا ہے. تو آج قرآن حکیم ہی کی آیات مبارکہ کی روشنی میں ذرا تھوڑا سا سمجھ لیتے ہیں کہ یہ زکوٰۃ ہے کیا، اس کی ضرورت کیا ہے، یہ فرض کیوں کر ہے، اور پھر اس کو ادا کرنے پر اللہ کی طرف سے انعام کیا ملتا ہے، اس کو ادا کرنا کیوں چاہیے، اور اگر ادا نہ کیا جائے تو اس پر وبال نہ ہوتا ہے. تو جن آیات مبارکہ کا آپ نے ذکر کیا کہ یہ جو بالکل بنیادی آیات ہیں، ان کے اندر بھی آپ دیکھیں گے تو ایک چیز آپ کو نظر آئے گی کہ جہاں پر اللہ رب العزت نے نماز کی ذکر کیا ہے اور ایمان کا ذکر کیا ہے، وہیں پر اس کے ساتھ فرمایا ومما رزقناہم ينفقون، اور ہم نے جو کچھ انہیں عطا فرما رکھا ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اور یہ عمومی بات ہے، اس کے اندر آپ کی صلاحیت بھی ہو سکتی ہے، اس کے اندر آپ جو اپنا وقت صرف کرتے ہیں کوئی بھی کار خیر کے لیے وہ بھی اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو اللہ کی راہ کے اندر صدقات و خیرات کرتے ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں. تو انفاق فی سبیل اللہ کے دو طریقہ کار ہیں، ایک تو وہ ہے کہ جو واجب ہے، جو فرض ہے، جو لازم ہے، وہ ہے زکوٰۃ. اور یہ زکوٰۃ ایک ایسا حکم ہے اور ایک ایسی عبادت ہے اور ایک ایسا فرض ہے کہ جو پہلی امتوں پر بھی فرض رہا. اگر ہم قرآن حکیم کا مطالعہ کریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ زکوٰۃ بھی انہی عبادات میں سے ایک عبادت ہے کہ جو پہلی امتوں پر بھی فرض رہی، جیسے حضرت ابراہیم اور حضرت اسحاق، حضرت یعقوب علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ، کہ ہم نے ان کی طرف بھی کچھ کاموں کی کرنے کی وحی فرمائی تھی، اور وہ کیا کیا کام تھے؟ فعل الخیرات، نیکی کے کام کیے جائیں، وہ اقام الصلاۃ، کہ نماز کو قائم کرے، وہ ایتا الزکا، اور زکوٰۃ کو ادا کرے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بارے اللہ رب العزت قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں وکان یامر اہلہ بالصلاۃ والزکا،
کہ آپ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا کرتے تھے. تو یہ وہ ایک عمل ہے, وہ عبادت ہے جس کا پہلی امتوں کے اندر بھی ذکر ملتا ہے, اور اللہ کے نبی اپنی امتوں کو اس کی تلقین کرتے رہے. قرآن حکیم کے اندر انفاق فی سبیل اللہ کا مطلقاً بہت مرتبہ ذکر آیا ہے مختلف آیات مبارکہ کے اندر, لیکن اس کے ساتھ جو زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم ہے, نماز کے ساتھ زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم ہے, وہ بھی درجنوں بار آیا ہے. آپ اگر قرآن حکیم کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ بار بار پڑھیں گے, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, وہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ. اسی طرح کہیں پر فرمایا جو میرے بندے ہیں ان کی نشانیاں ذکر کرتے ہیں, اللہ دین یقیم و نفس الصلاۃ, جو نماز قائم کرتے ہیں, اور اسی طرح سے اللہ دین اقوام الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. تو یوں مختلف آیات مبارکہ کے اندر اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر انفاق فی سبیل اللہ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا الگ سے بھی حکم دیا ہے. اچھا ایک اور چیز بھی یہاں پہ سمجھ لیں کہ جب یہ اقیم الصلاۃ اور آت الزکاۃ ہم پڑھتے ہیں تو اس کے اندر بنیادی طور پر یہ صرف کوئی لفظ نہیں ہے کہ نماز ادا کر لی جائے اور زکوٰۃ ادا کر لی جائے, اس کے اندر ایک پورا فلسفہ آ جاتا ہے. نماز کی ادائیگی کے اندر آپ یوں کہہ لیجئے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ حکم ہے مختصراً کہ جو حقوق اللہ ہیں ان کو پورا کیا جائے, وہ آت الزکاۃ جو بندوں کے حقوق ہیں ان کو پورا کیا جائے, اس کے اندر یہ زکوٰۃ کی ادائیگی بھی اور دیگر جو بندوں کے حقوق ہیں ان کو بھی پورا کیا جائے. اچھا اب اس زکوٰۃ کو فرض کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم بها وتزکیہم, کہ آپ ان کے مالوں سے یہ صدقات ان سے لیجئے. اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے کہ یہ ان کے مال کو پاکیزہ کر دیتے ہیں, یہ زکوٰۃ کی ادائیگی یہ مال کو پاکیزہ کر دیتی ہے, اس سے مال پاکیزہ ہو جایا کرتا ہے. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ جو ہمارے بندے ہیں جو میرے احکامات کے مطابق چلنے والے ہیں ان کی نشانی کیا ہے, کہ اگر ہم ان کو زمین کے اندر اختیار دے دیں, اللہ دین ام مکناہم فی الارض اقام الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, اگر انہیں زمین کے اوپر اقتدار مل جائے اختیار مل جائے, وہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ کی ادائیگی کریں, اس کا ایک نظام قائم کریں اور نیکی کا حکم دیں اور برائی سے روکیں, تو یہ اسلامی جو ایک مملکت ہے, اسلامی جو نظام ہے, اس کے بنیادی اکائیوں میں سے اور اس کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے آپ تشریف لے گئے تو بہت سارے قبائل نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم نماز پڑھتے رہیں گے, باقی جو دیگر احکامات ہیں ان پر ہم عمل کرتے رہیں گے, مگر یہ زکوٰۃ وغیرہ ہم سے نہیں دی جاتی, ہم اتنی محنت سے کمائیں اور اس میں سے پھر سال کے آخر کے اندر اٹھا کر جتنی بھی سیونگ ہو اس میں سے 2.5% اٹھا کے دے دیں, یہ ہم سے نہیں کیا جا سکتا, باقی ہم احکامات پر عمل کرتے رہیں گے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حالانکہ اس وقت بہت سارے فتنے تھے, اس وقت ایک طرف جھوٹے نبیوں کا فتنہ بھی موجود تھا, اس وقت مختلف قبائل کی طرف سے حملے کا خطرہ بھی موجود تھا, لیکن اس کے باوجود حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ جو زکوٰۃ کی ادائیگی کا انکار کر رہے ہیں, اگر یہ ایک معمولی چیز بھی جو ان کے ذمے ہے وہ ادا نہیں کریں گے تو میں ان کے ساتھ جہاد کروں گا, میں ان کے ساتھ جنگ کروں. کیوں؟ کیونکہ اس سے پھر وہ جو اسلامی احکامات ہیں اور یہ وہ حکم ہے کہ جو قرآن حکیم کے اندر واضح موجود ہے اور بارہا اللہ رب العزت نے اس کا ذکر کیا, تو اگر کوئی شخص اس کا اس طرح سے انکار کرتا ہے تو گویا وہ اسلام کی جو بنیادی تعلیمات ہیں ان کا انکار کر رہا ہے, تو وہ اسلام سے خارج تصور کیا جائے گا, لہٰذا اس کے ساتھ پھر جہاد ہوگا, اس کے ساتھ اس وقت تک صلح صفائی نہیں ہوگی جب تک کہ وہ اس حکم کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق بجا نہیں لاتا. ایون مشرکین کے بارے میں کہا اللہ رب العزت نے کہ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ, جب مشرکین مکہ کے ساتھ جنگ کا معاملہ تھا اور وہ مختلف طریقوں سے اذیتیں پہنچا رہے تھے, تو اس کے اس موقع پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر وہ توبہ کر لیتے ہیں, نماز کو قائم کر لیتے ہیں اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہیں تو وہ تمہارے دین کے اندر بھائی ہیں. تو اب یوں دیکھیے کہ قرآن حکیم کے اندر مختلف انداز کے اندر
اللہ رب العزت نے زکات کا حکم دیا اور زکات کا تذکرہ فرمایا. ایک جگہ پہ ارشاد فرمایا الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اولئک هم المؤمنون حقا، کہ جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکات کی ادائیگی کرتے ہیں، جو ہم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، یہی سچے مومن ہیں. اور ان کے لیے کیا ہے؟ لہم مغفرۃ عند ربہم، لہم درجات عند ربہم ومغفرۃ ورزق کریم. اللہ رب العزت ان کو کئی درجات بھی نصیب فرمائے گا، بخشش بھی عطا فرمائے گا اور پاکیزہ رزق بھی عطا فرمائے گا. اسی طرح سے اگر آپ یہ دیکھیں کہ فلاح کی بات، کامیابی کی بات تو صرف ان لوگوں کے حوالے سے آئی ہے، تو ایسا نہیں ہے. قرآن حکیم کے اندر مختلف آیات مبارکہ موجود ہیں، جیسے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. اللہ رب العزت نے فرمایا یقیناً وہ اہل ایمان کامیاب ہو گئے کہ جو اپنی نمازوں کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں. پھر مختلف نشانیاں ذکر کی اور اس میں سے پھر یہ بھی فرمایا کہ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزکاة فاعلون. لغو باتوں سے اعراض کرنے والے ہیں اور اپنی زکاتوں کو ادا کرنے والے ہیں، تو وہی مومن کامیابی اور کامرانی کے مستحق ٹھہریں گے. تو اس طرح سے اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر مختلف جگہوں پر زکات کا ذکر کیا. یہ تو ہے نا جو فرض زکات ہے، جس کے اندر آپ نے 2.5% وہ ادا کرنا. اس کے علاوہ فرمایا وہ سالوں کا ماضا ينفقون، جو نفلی صدقات ہیں، جو اللہ کی رضا کی خاطر خرچ کرنا ہے، اس کے بارے میں یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کتنا خرچ کرو. فرمایا قل العف، جو بھی تمہارے پاس زیادہ ہو، جو ضرورت سے زیادہ ہے، اس کو اللہ کی رضا کی خاطر خرچ کر دو. یہ اعلیٰ مقام ہے، یہ افضل مقام ہے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگیوں کے اندر اس کی مثال ملتی ہے. اور اس سے بھی ایک سٹیپ اور آگے بڑھ کر تو یہ ہے نا کہ جتنا تمہاری ضرورت ہے وہ نہ خرچ کرو، باقی ضرورت سے زیادہ جو ہے وہ اللہ کی راہ کے اندر خرچ کرتے رہو. کہ اس سے بھی آگے بڑھ کر ایک مقام یہ ہے کہ جو تمہیں ضرورت ہے اس میں سے بھی اٹھا کر اللہ کی راہ کے اندر خرچ کر دو. اس کو کہتے ایثار. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحابہ کرام کی حیات مبارکہ کے اندر اس کی مثالیں ملتی ہیں. اللہ پاک ان کی نشانیوں کا ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ پہ فرماتا ہے یؤثرون علی انفسہم، کہ وہ اپنی جانوں پہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اور اگر سے کسی چیز کی ان کو خود شدید ضرورت ہو تو بھی وہ اٹھا کر اسے اللہ کی راہ کی خاطر دے دیتے. بلکہ ایک موقع کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے شام کو، تو آپ کوئی کھانے کا انتظام فرما دیجئے. آپ نے اپنے گھر سے پوچھا، وہاں پر بھی کچھ موجود نہیں تھا، تو فرمایا میرے آج اس مہمان کو کون لے جائے گا اپنے ساتھ. ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں انہیں ساتھ لے جاتا ہوں. تو اب وہ انہیں گھر لے کے گئے اور گھر والے سے پوچھا کہ آج کھانے کے لیے کیا گھر میں موجود ہے. انہوں نے کہا تھوڑا سا کھانا ہے، وہ بچوں کے لیے ہے. کہا بچوں کو بہلا پسلا کے سلا دو، آج مہمان آئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کو کھانا کھلا. اور اس کے لیے ہیلا یہ کیا کہ کہا کہ جب ہم کھانا کھانے کے لیے بیٹھے، کیونکہ وہ تو ایک ہی بندے کے لیے ہوگا، تو جب ہم کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو تم بہانے سے اس دیا کو بجھا دینا، تاکہ جب دیا بجھ جائے گا میں بھی یہ ظاہر کرتا رہوں گا کہ میں بھی کھا رہا ہوں، کیونکہ اگر میں نہیں کھاؤں گا تو مہمان بھی ہاتھ روک دے گا، تو ظاہر کرتا رہوں گا کہ میں بھی کھا رہا ہوں، اور اس طرح سے مہمان بھی پیٹ بھر کے کھانا کھا لے گا. انہوں نے یہ عمل کیا، اس کو کہتے ہیں ایثار. اور پھر جب یہ عمل کر کے اگلے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابی، رات آپ نے جو عمل کیا ہے اس عمل کو دیکھ کر آپ کا رب آپ سے بڑا راضی ہو رہا ہے. تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیوں کے اندر ایثار کی مثالیں ملتی ہیں. بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر، یہ تو ایک کھانے کی بات ہے، اس سے آگے بڑھ کر زندگیوں کے معاملے کے اندر بھی ایثار کی مثالیں ملتی ہیں. ایک جنگ کے موقع پر ایک صحابی بڑے ہیں اور العطش پیاس اور پانی کے لیے پکار رہے ہیں، پیاسے ہیں اور پانی کے لیے پکار رہے ہیں. تو ایک صاحب جن کے پاس پیالہ پانی کا تھا وہ بھاگے بھاگے ان کے پاس آئے، پانی پلانے لگے، دوسرے صحابی کی آواز آئی، انہوں نے بھی کہا العطش پیاس پیاس پیاس. تو وہ جو پہلے تڑپ رہے تھے اور یہ ان کے پاس پانی لے کے پہنچے تو انہوں نے کہا پہلے میرے دوسرے بھائی کو پلاؤ، اس سے زیادہ ضرورت ہوگی. اس کے پاس پہنچے تو تیسرے صحابی کی آواز آئی العطش، تو انہوں نے کہا پہلے ان کے پاس چلے جاؤ،
اس طرح سے یہ تین یا چار صحابہ کے پاس گئے، جب چوتھے کے پاس پہنچے تو وہ اس دنیا سے جا چکے تھے. اب وہ بھاگتے بھاگتے پہلے کے پاس آئے، وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، اور یوں ان سب نے ایک دوسرے پر اپنی جانیں گویا کہ لٹا دیں اور ایثار کا ایک عظیم مظاہرہ کیا. تو یہ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی عظیم ہستیاں ہیں، اور اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کو پھر رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اسی دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے ان کو اپنی رضا کی خوشخبری سنا دی کہ بھائی اللہ تم سے راضی ہے، اسی دنیا کے اندر ان کو اس کی بشارت ملی. اور ہمارے لیے جو ایک بنیادی طور پر اب اپنے اپنے معاملات ہیں، جس کے پاس آسائش ہو، آسانی ہو، وہ جس قدر ہو سکے اللہ کی راہ کے اندر خرچ کرتا رہے، اور اس کو اللہ رب العزت پھر کس طرح سے ترغیب دلاتا ہے. ارشاد فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے، اللہ کو قرض حسنا دے کون ہے؟ اور پھر اللہ رب العزت باری تعالیٰ قرض حسنا دینے سے ہوگا کیا؟ ما ان تقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا، اگر تم اللہ کو قرض دیتے ہو تو یہ دنیا کے قرضوں کی طرح نہیں ہے کہ جتنا دیا اتنا لٹایا، یا اس کے اندر کچھ اگر لین دین کے اندر معاملات میں اونچ نیچ ہوگی. فرمایا یہ تمہارا رب کے ساتھ معاملہ ہے، اگر تم اللہ کو قرض دیتے ہو فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا، تو رب تعالیٰ کئی گنا بڑھا کر تمہیں واپس لوٹائے گا. کیوں؟ اللہ رب العزت قرآن حکیم کی مختلف آیات مبارکہ کے اندر اس کی فضیلت بیان فرماتا ہے، اس کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے. اور پھر بہت اگر صرف ہم سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کا مطالعہ کریں تو 27 ایسے مقامات ہیں، 27 ایسے مقامات ہیں کہ جہاں پر انفاق کی سبیل اللہ کی ترغیب دلائی گئی. یہ صرف پہلی دو صورتیں ہیں، میں ان کی بات ہوں. صرف قرآن حکیم کی تلاوت کرتے جائیں تو بارہا آپ کو ملے گا کہ جہاں پر اللہ رب العزت نے انفاق کی اور پھر زکوٰۃ کا اور اللہ نے اپنی راہ کے اندر خرچ کرنے کا ذکر فرمایا. اچھا یہ تو ہو گئی کچھ وہ آیات مبارکہ جن کے اندر اس کی تلقین کی گئی، اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا، اس کی فضیلت بیان کی گئی. بلکہ کہیں پر اللہ پاک فرماتے ہیں مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء. یعنی مختلف آیات مبارکہ اس قدر ہیں کہ مختصر وقت کے اندر میں وہ تمام آیات مبارکہ آپ کے سامنے رکھ نہیں سکتا، کہ جس کے اندر فضیلت اہمیت کو رکھا گیا. اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو اس کی ادائیگی کے اندر کوتاہی کریں، آپ دیکھیں ہم مختلف ممالک کے اندر رہتے ہیں، یہاں یورپ کے اندر ایسے بھی ممالک ہیں کہ جہاں پر آپ کی انکم پر 30-40% کہیں پر ٹیکسز ہیں، اور کئی جگہوں پر ایون 50% ٹیکس لگتا ہے آپ کی انکم پر. اور یہاں پر اسلام کے اندر یہ وہ ٹیکس کی صورت نہیں ہے، یہ تو ایک آپ اللہ کی جو مخلوق ہے اس کی مدد کرتے ہیں، اور جو ایک اسلامی مملکت ہے، اسلامی نظام ہے، وہ اس کے ذریعے سے اللہ پاک فرماتا ہے کیدا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، تاکہ یہ جو غریب غریب تر ہوتا چلا جائے، امیر امیر تر ہوتا چلا جائے، اس کے بجائے یہ جو کمیونٹی ہے اس کے اندر دولت کے معاملے کے اندر ایک توازن قائم رہے. تو یہاں پر بھی جو زکوٰۃ کا اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے وہ آپ کی انکم پر نہیں ہے، یہ آپ نے کتنا کمایا ہے اس کے اوپر آپ کو زکوٰۃ دینی ہے، نہیں، بلکہ آپ کی جو سیونگ ہے، اور وہ سیونگ بھی وہ کہ جس پہ پھر سال پورا گزر جاتا ہے اس کے اوپر پھر آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہوتی ہے، وہ بھی اگر 7.5 تولہ سونا یا پھر 52.5 تولہ چاندی کے برابر جو ہو اس کے اوپر آپ نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے. اور یہ تقریباً ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا، لیکن یہاں پر یورپ کے اندر جتنے بھی احباب رہتے ہیں تقریباً میں اگر یہ کہوں کہ 95% کے اوپر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے تو بے جا نہ ہوگا، کیونکہ اگر اس کے اندر آپ چاندی کا ریٹ دیکھیں گے تو وہ چند سو پاؤنڈ بنتے ہیں، اس کے اوپر پھر آپ کی زکوٰۃ بن رہی ہوتی ہے، اور وہ اس کو آپ نے 2.5% کو ادا کرنا ہوتی ہے. تو جہاں پر زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم اور انفاق فی سبیل اللہ کی فضیلتوں کا ذکر ہے، وہیں پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ فَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. فرمایا کہ یہ جو بخل کا مظاہرہ کرتے ہیں جب انہیں اللہ کی راہ کے اندر خرچ کرنے کی تلقین کی جاتی ہے تو اس میں بخل کا کام بخل سے کام لیتے ہیں، تو وہ یہ مت سمجھیں کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے، یہ ان کے لیے اچھا ہے. دیکھیں
مال کی محبت یہ انسان کے دل کے اندر موجود ہے. تو یہ نہ لینا کہ حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذلک متاع الحیاۃ الدنیا. یہ دنیاوی چیزوں کی محبت یہ ہر انسان کے دل میں موجود ہوتی ہے, مگر اس محبت کو رب کی محبت پر غالب نہیں آنے دینا چاہیے. جو انسان کے ذمے اپنے رب کے حقوق ہیں, وہ حقوق اسے ضرور پورے کرتے رہنا چاہیے. اور اس کے اندر ہم بسا اوقات مختلف ہیلوں سے کام لے رہے ہوتے ہیں, مختلف ایسے ہیلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جس کے اندر ہماری زکوٰۃ کی ادائیگی کسی طرح سے کم ہو جائے, یا ہم اس کے اندر خود کو اچھا دیکھیں, ہم کچھ مختلف ہیلے کر کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس فریضے سے ہم نے خود کو بچا لیا ہے, جبکہ اللہ رب العزت وہ ہمارے احوال سے بخوبی واقف ہے. ہوتا کیا ہے کہ جب ہم یہ اہم فریضہ ادا نہیں کرتے, آپ کا وہ مال کہیں نہ کہیں وہ خرچ ہو ہی جاتا ہے, وہ کسی بیماری کے اندر خرچ ہو جائے گا, وہ خدا نخواستہ کسی نقصان کے اندر وہ خرچ ہو جائے گا, وہ کسی چوری کسی ڈاکے کے اندر کسی طرح سے کوئی نقصان کی صورت کے اندر اس نے کہیں نہ کہیں پہ وہ خرچ ہو جانا ہے. لیکن جب آپ اللہ کے حکم کے مطابق عمل کر لیتے ہیں تو مال پاکیزہ بھی ہو جاتا ہے. اس دنیا کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ اس کے اندر میں اضافہ کرتا ہوں, جو ثواب ہے وہ کئی گنا بڑھ جایا کرتا ہے. تو کیا ارشاد فرمایا کہ جو لوگ بخل سے کام لیتے ہیں وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے, بلکہ یہ ان کے لیے شر کا باعث بنتا ہے. ہم نے دیکھا ہے یہاں پر بھی مختلف جگہوں پہ, آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی میرے بچوں کا کیا بنے گا, میں اٹھا کر دوسروں کو دے دوں, میں اٹھا کر زکوٰۃ ادا کر دوں, میں زکوٰۃ اتنی محنت سے ہم نے بچت کی ہے, اتنی محنت سے بچا کے رکھا ہوا ہے, میں نے اپنے بچوں کے لیے یہ سارا کچھ کیا ہوا ہے, بچوں کے لیے میں نے یہ کرنا ہے, بچوں کے لیے وہ کرنا ہے, اور بچوں کی محبت کے اندر ہم اپنی آخرت کو بسا اوقات برباد کر رہتے ہیں. اور اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ ابھی ہم اس دنیا سے جاتے نہیں ہیں, خدا نخواستہ بیماری کے اندر مبتلا ہوتے ہیں, ہماری آنکھوں کے سامنے ہی وہ بچے وہ شروع ہو جاتے ہیں. جی ہمارے نام کر دیں نا جی, کچھ کب کر رہے ہیں آپ کچھ, ہم یہ فیصلہ کر دیں اپنی زندگی کے اندر, یہ فیصلہ کر دیں بعد کے اندر, پھر یہ نہ وہ معاملات خراب ہو جائیں. اور پھر وہ دیکھتے ہی دیکھتے وہ جو آپ ایک امپائر کھڑی کرتے ہیں یا اپنے کہیں اور اپنے بس میں جو کچھ ہوتا ہے وہ جتنا بناتے ہیں وہ اپنی آنکھوں کے سامنے آپ اسے ضائع ہوتا دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے آپ نے یہ سوال کیا تھا, اور چونکہ آج کل اب زکوٰۃ کے حوالے سے ادائیگی کی بھی صورتیں ہوتی ہیں, میں نے یہ ضروری سمجھا کہ قرآن حکیم ہی, ابھی میں نے احادیث مبارکہ اتنی اس میں بیان نہیں کی, میں نے قرآن حکیم کی آیات مبارکہ ہی پڑھی ہیں کہ صرف اگر سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کا ذکر کروں جہاں پر انفاق فی سبیل اللہ کی ترغیب دلائی گئی ہے. مزید انشاءاللہ اس حوالے سے بات چیت کرتے ہیں, ایک مختصر سا وقفہ ہوگا اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کو اسی طرح سے ساتھ کنٹینیو کریں گے, اور اس کے اندر پھر انشاءاللہ آپ کے جو سوالات ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ شامل کرتے رہیں گے. اللہ رب العزت ہم سب کو رمضان و مبارک کی بہاریں خیر و عافیت کے ساتھ نصیب فرمائے, اور رمضان کے مہینے سے زیادہ سے زیادہ فوائد و برکات سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ایک مختصر سا وقفہ کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے دوسرے حصے کے اندر آپ کو خوش آمدید, اور اس حصے کے اندر ہم آپ کو آپ کے لیے شامل کیا کرتے ہیں. اس وقت جو صورتحال ایسے پوری انسانیت دو چار ہے, اس کے حوالے سے بھی انشاءاللہ ہم نے ساتھ دعائیں بھی کرنی ہے. اللہ رب العزت ساری انسانیت کو حفاظت عطا فرمائے, اور الحمدللہ اب بہت ساری اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں مختلف ممالک سے کہ جہاں پر ایون وبا کافی زیادہ پھیلی, وہاں پر بھی اب تعداد کم ہو رہی ہے. جو چائنا کے اندر جو وہان سٹی تھی, اب وہاں پر بھی اب کافی کنٹرول ہو چکا ہے. تو ساتھ جو اس حوالے سے پازیٹیو نیوز ہیں ان کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے, اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وبا کا شکار ہونے والے میں سے اکثریت وہ بعد کے اندر ریکور ہوئی اور مکمل وہ صحت یاب ہوئے تھے, نارمل زندگی گزارنے لگے. تو احتیاط ضرور کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ پینک ہو کر اپنے لیے مزید مسائل کے شکار اور مزید مسائل پیدا نہ کریں. بہت سارے ہمارے جو ریگولر ناظرین ہیں ان میں سے کئی نے دعاؤں
کے لیے درخواست کر رکھی ہے، وہ خود یا ان کے بھی عزیز وہ اس کا شکار ہوئے، جیسے ہمارے عثمان بھائی ہیں، اور اسی طرح سے نثار، اور اسی طرح سے حاجی اقبال صاحب، اور بہت سارے دیگر احباب نے دعاؤں کے لیے کہا ہوا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ سب کو صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے، اور جلد سے جلد اللہ رب العزت آپ سمیت پوری انسانیت کو اس وبا سے نجات عطا فرمائے، اور ہم سب رمضان مبارک کی بہاریں بڑے اچھے طریقے کے ساتھ اور بڑے اطمینان کے ساتھ ان سے فیض یاب ہو سکے. تو کچھ مزید سوالات تھے، ان کو بھی میں ان کے جوابات سے شامل کر لیتا ہوں، ان سے بھی ان شاء اللہ ساتھ آپ کی کال سے بھی ساتھ شامل کرتے ہیں. بالکل آخر ہی میں ایک اور کالر تھے جنہوں نے ذکر کیا تھا کہ وہ جب اللہ رب العزت کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں یا جب اللہ رب العزت کے ساتھ اپنا ایک راز و نیاز کرتے ہیں تو انہیں خوف سے زیادہ اللہ کی محبت اور اللہ رب العزت کی نعمتوں کو سوچ کر انہیں آنسو آتے ہیں، رونا آتا ہے، مگر خوف پر اتنا رونا نہیں آتا. دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے دل کے اندر یہ دو چیزیں رہیں، ایک رجا اور خوف، وہ اللہ رب العزت کے صراط مستقیم پر رہے گا، اور یہی بہترین ایک ایمان کے لیے اور ایمان کے درست ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ بندہ الایمان بین الرجاء والخوف، کہ امید ہو اللہ رب العزت کی رحمت کی امید ہو، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے فقر کا خوف اور اپنے گناہوں کے پہ شرمندگی کا احساس، یہ انسان کے دل کے اندر یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ رہیں تو یہ بہت زیادہ بہتر معاملہ ہوتا ہے. وگرنہ کیا ہوتا ہے کہ انسان اگر اس میں سے کسی ایک چیز سے بھی غافل ہو جائے تو بتا اوقات کیا ہوتا ہے کہ ہم رحمت کی امید پر، اگر فرمانے کے سب سے بڑا بدنصیب شخص وہ ہے کہ جو رحمت کی امید پر گناہ کرتا چلا جائے، یعنی یہ کہے کہ جی اللہ رب العزت تو بڑا رحمان ہے، اللہ رب العزت تو بڑا کریم ہے، وہ تو بڑا مہربان ہے، اور اسی رحمت کی امید پر سے انسان گناہوں سے گناہ کرتا چلا جائے تو یہ بھی بڑی محرومی ہے. اور دوسری طرف کوئی شخص اگر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے اور اس سے وہ بالکل ہی مایوس ہو جائے اور اللہ رب العزت کی رحمت سے اس قدر مایوس ہو جائے وہ کہے کہ اب تو میرے گناہوں کی کوئی توبہ ہی نہیں ہے، اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان پھر گناہ پہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے، وہ یہ سوچتا ہے کہ میری تو اب کوئی توبہ ہے ہی نہیں، اور میں چاہے جس قدر مرضی توبہ کروں، استغفار کروں، اللہ کی طرف رجوع کروں، مجھے تو کوئی فائدہ نہیں ہونا، تو چلے میں جو زندگی ہے اس کو تو میں انجوائے کروں. وہ اس یہ شیطان انسان کے دل کے اندر وسوسہ ڈالتا ہے اور اس سے پھر انسان گناہوں کے اندر مزید اس کے گناہوں کی دلدل کے اندر پھنستا چلا جاتا ہے. تو ان دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے، اللہ کی رحمت پر امید بھی، اور اس کی رحمت کتنی ہے، وہ رحمت ہی وسیع کرنا چاہیے، میری رحمت میں ہر چیز کو گھیرے میں رکھ، اور پھر اگر ہم قرآن حکیم کا مطالعہ کریں تو بار بار اس کی جو شان رحیمی ہے اس کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے، اور وہ اس قدر رحیم ہے، اس قدر مہربان ہے کہ اگر کوئی شخص ساری زندگی گناہوں میں گزار کر سچے دل سے توبہ کر لے، اس کے سامنے شرمسار ہو جائے، اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے، تو اللہ رب العزت نہ صرف یہ کہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے بلکہ اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، ان گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دیتا ہے. وہ رب تعالیٰ بڑا کریم ہے، وہ بڑا مہربان ہے، بڑا رحم فرمانے والا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو عذاب ہے، اس کی جو پکڑ ہے، ان بخش ربک لشدید، بے شک آپ کے رب کی پکڑ وہ بڑی سخت ہے. تو انسان اس سے پناہ مانگے اور اس کی رحمت سے امید رکھے تو بہتری اور خیر ہی کا معاملہ ہوتا ہے. ہاں کوئی جب آپ محبت کا اظہار کرتے ہیں رب تعالیٰ سے اور اس سے راز و نیاز کرتے ہیں، یہی ہونا بھی چاہیے، یہ کرنا بھی چاہیے، یہ بڑا خوبصورت طریقہ کار ہوتا ہے، مگر اس کے اندر ہاں اس چیز کی احتیاط رہے کہ بسا اوقات ہوتا کیا ہے کہ ہم گرے شکوے کے اندر کچھ ایسی بے احتیاطی کر جاتے ہیں کہ جو پھر جس پکڑ کی مستحق ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے. وہ یہ کہے کہ جی مجھے ہی کیوں بیماری لگی، سارا دنیا وہ ٹھیک ٹھاک ہے اور مجھے بیماری میں آ لیا ہے، میں بیماری کے اندر پھنس گیا ہوں. اس طرح کی جب آپ مطلب گرے شکوے سے اتر آتے ہیں تو وہ غیر مناسب ہے. تو رجا اور خوف، امید اور خوف کی درمیانی حالت میں انسان رہے، یہی کامیابی ہے. اللہ رب العزت
آپ کی محبت الہی کے اندر مزید اضافہ فرمائے اور ہم سب کو اللہ رب العزت اپنی رحمتوں سے نواز. پہلے ساتھ شامل کر لیتے ہیں مزید سوالات ہیں, ان کے جواب آپ بھی شامل کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب, کون سا بات کر رہے ہیں؟ آپ لائیو ہیں, بات کیجیے. ہلو, وعلیکم السلام. جی جی بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہو علامہ صاحب؟ اللہ کی کرم, الحمدللہ. آپ ٹی وی کی آواز بند کر لیجیے, آسانی ہو جائے گی بات کرنے میں. جی آپ کی ٹی وی شاید آن ہے, آپ وہ آواز بند کر لیجیے, میوٹ کر لیجیے, پھر بات سننے سمجھانے میں آسانی ہو جائے گی. بات کیجیے. السلام علیکم علامہ صاحب, کیسے ہو؟ اللہ کی کرم, الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ جی میں محمد بھائی بول رہا ہوں. جی مجھے پوچھنا ہے, وہ زکات کے پیسے وہ رمضان کے پہلے دینا پڑتا ہے یا بعد میں؟ ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. اور دوسری بات, وہ 2.5% دینا پڑتا ہے نا, وہ آپ کا انکم کے بعد, وہ جو انکم ہے اس کے بعد وہ خرچہ نکال کے بعد جتنا بچتا ہے اتنا آدھی ٹکا دینا ہے نا؟ جی جی بالکل ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. آپ کی جو سیونگس وغیرہ ہیں اس کے اوپر زکات ہے, اور اس پہ سال گزر چکے, فلانے ہول ہو جائے پھر اس کے اوپر زکات ہے. اس کا میں نے ذکر کیا, مزید بھی میں انشاءاللہ اس کی تفصیل عرض کر دیتا ہوں. اور کوئی تیسرا سوال آپ کے سوال پہ؟ ٹھیک ہے, چلے میں انشاءاللہ اس کے تو نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہے بھائی جان؟ ٹھیک ہے, اللہ کریم کرم, الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ جی میں ایک سوال پوچھنا ہے تو ڈیکو کے جڑی ٹور پاکر نے بدوا اللہ پاک نے آخیا کہ بھائی جی ترے نے, ایک تے کہ بھائی جی جڑا رمضان شریف دے لائے پرواہی کرے, تے دوسرا ہے کہ جڑا ماں پیو زندہ ہوں تے انہاں دی خدمت نہ کرن, تے تیسری تا نہیں پتا ہے کہ بھائی وہ کیڑی ہے, تہاڈے کو پوچھنی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں امام صاحب؟ اللہ کی کرم, الحمد للہ. آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. وہ امام صاحب آپ سے دو سوالات پوچھنے تھے کہ یہ جو کرونا آپ کو پتا ہے پوری دنیا میں آج کل پھیلا ہوا ہے اور لوگ کافی اس کا شکار ہو رہے ہیں, تو اگر پاکستان میں لوگوں کو کہیں نہ اس کے بارے میں کہ آپ لوگ احتیاط کریں, تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو خدا کی ذات پہ ایمان ختم ہو گیا ہے, اور وہ جو پڑوسی ہوتے ہیں نیبر ایک دوسرے کے گھر ایسے آ رہے ہیں جا رہے ہیں, ملتے جلتے ہیں وہ لوگ نا, تو وہ لوگ احتیاط نہیں کر رہے وہاں پہ بہرحال. تو دوسرا میں نے یہ سوال پوچھنا تھا کہ نماز میں کتنی چیزیں فرض ہیں؟ ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ بات کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. نیکسٹ کالر شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب کیسے جی؟ جی اللہ کی کرم, آپ ٹھیک ہیں حسن صاحب؟ شکر ہے رب کی ذات کا جی. سب سے پہلے جی میری فرض یہ ہے کہ پوری اس روح زمین پہ جتنی مخلوقات ہیں سب کے لیے دعا کرنا, اللہ تعالیٰ اپنے سامان میں رکھے جی. تو سوال میرا یہ ہے کہ ایک انسان جس کی شاپ ہے وہ خنزیر کا گوشت بھی بیچتا ہے اور شراب بھی بیچتا ہے, اور اسی کمائی سے وہ اپنی بیوی بچوں کو کپڑے خرید کر دیتا ہے, ساتھ میں وہ رزق بھی بچوں کو کھلاتا ہے, تو ساتھ میں یہ کہ اپنی بیوی کو وہ سونا بھی زیور بھی لے کر اسی کمائی سے دیتا ہے, تو یہ کہاں تک جائز ہے اور کہاں تک ٹھیک نہیں ہے, تو اس کی رہنمائی کر دینا. کیا یہ بچے ان کے یا بیوی کپڑے پہن کر یہ نماز پڑھتی ہے, تو کیا اس کی نماز اللہ کے در میں قبول ہو جاتی ہے؟ اس کی رہنمائی کر دینا جی. آپ کی عین وقت ہوگی, بہت شکریہ جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. آپ شامل ہوئے ہیں, میں انشاءاللہ اس کا عرض کر دیتا ہوں. کیونکہ وہ
ہمارے کالر شامل ہوئے تھے وہ دین وہ بھی ویٹ کر رہیں گے. تو میں آپ ایک ہی جواب سے آغاز کرتا ہوں, پھر مزید جو کالرز ہیں آپ کو بھی ساتھ میں شامل کرتا جاتا ہوں انشاءاللہ. آپ نے یہ پوچھا تھا کہ وہ تین چیزیں جن کے بارے ذکر آتا ہے, وہ حدیث مبارکہ کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ تشریف لے گئے تو آپ نے پہلے درجے پہ پاؤں رکھا, آمین کہا, دوسرے پہ رکھے آمین کہا, اور تیسرے درجے پہ قدم رکھا تو آمین فرمایا. تو وہ دو چیزوں کا آپ نے ذکر کیا, اور تیسرا آپ نے فرمایا کہ جس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے, حضرت جبیر علیہ السلام نے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا کہ جس کے اگر آپ کا ذکر کسی کے سامنے کیا جائے اور وہ آپ پر درود نہ بھیجے تو وہ بھی محروم ہو, تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرمایا تھا. اب آ جاتے ہیں اس پہلے سوال کی طرف, جس میں آپ نے یہ پوچھا کہ زکوٰۃ کے پیسے آپ کو رمضان سے پہلے دینے ہیں یا بعد میں دینے ہیں. دیکھیں زکوٰۃ اور رمضان شریف کا آپس میں اس طرح سے کوئی تعلق نہیں ہے. لوگ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر زکوٰۃ اس لیے دیتے ہیں عمومی طور پر کہ وہ ان کی ایک ذہن کے اندر ہوتا ہے اور حقیقت بھی ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر جو نیک اعمال ہیں ان کا ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے, تو وہ اسی امید پر اور اس یقین پر پھر زکوٰۃ ادا کر رہے ہوتے ہیں رمضان کے مہینے کے اندر کہ زکوٰۃ کی ادائیگی بھی ہو جائے اور ساتھ جو اس کا کئی گنا بڑھ کر اجر ہے. اس میں نا کہ اگر آپ ایک نفل کرتے ہیں تو وہ فرض کے برابر ہے, فرض ادا کرتے ہیں تو 70 فرائض کے برابر ہے, تو وہ اجر بھی ساتھ حاصل ہو جائے اور ساتھ زکوٰۃ کی ادائیگی بھی ہو جائے, اس لیے وہ کرتے ہیں. باقی جہاں تک پھر حکم ہے تو پھر وہ چونکہ پھر ان کی وہ ایک روٹین بن جاتی ہے, تو حکم یہ ہے کہ جب آپ نے فار ایگزامپل آپ کا سال مالی سال یا آپ کی آپ نے اس سال زکوٰۃ اگر ایک رمضان کو دی ہے تو اگلی بار بھی جب آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے تو وہ ایک رمضان پہ ہی کرنی ہے, پہلے رمضان کو ہی وہ ادا کرنی ہے. پہلے رمضان کو آپ وہ زکوٰۃ ادا کریں گے, اگر کوئی پانچ رمضان کو ہے تو وہ یعنی کہ انہی دنوں کے اندر جب پورا سال کی وہ آپ کی اپنی ایک ڈیٹ ہو اور آپ کو معلوم ہو کہ اس ڈیٹ سے اس ڈیٹ تک میرا سال مکمل ہوتا ہے اس کے اوپر میں نے زکوٰۃ ادا کرنی, تو آپ رمضان سے پہلے اگر وہ ہو رہا ہو پہلے بھی کر سکتے ہیں, رمضان کے بعد ہو رہا ہو بعد میں بھی کر سکتے ہیں, اور اگر رمضان المبارک کے مہینے کے اندر آپ کے وہ سال مکمل ہو رہا ہے رمضان المبارک کے مہینے کے اندر کر سکتے ہیں, اور اگر فار ایگزامپل آپ کی زکوٰۃ وہ جو سال ہے وہ اس کے پورا ہونے میں ابھی کچھ وقت باقی ہے, لیکن آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں اس زکوٰۃ میں سے کچھ ابھی دے دوں, کوئی کسی کو ایمرجنسی ضرورت ہے شدید حاجت ہے تو اس کو میں ابھی مہیا کر دوں, تو اس صورت کے اندر آپ جو زکوٰۃ ہے وہ وقت سے پہلے بھی دے سکتے ہیں. دوسرا جی آپ نے یہ پوچھا ہے کہ نماز کے فرائض وہ کس میں ہیں, تو نماز کے فرائض میں تکبیر تحریمہ, تکبیر تحریمہ کو کچھ نے فرائض کے اندر اور کچھ نے شرائط کے اندر کہا ہے کیونکہ یہ بالکل نماز کی ابتدا کے اندر ہوتی ہے, تو اس لیے اس کو شرائط اور فرائض دونوں کے اندر ذکر کیا گیا. تو تکبیر تحریمہ ہے, پھر قیام ہے, اور پھر قرات ہے, اسی طرح سے رکوع ہے, اسی طرح سے سجدہ ہے, اور اسی طرح سے قعدہ اخیرہ ہے, اور پھر خروج بھی سنائی ہی ہے, یعنی اپنے ارادے سے نماز سے باہر نکلنا, یہ نماز کے فرائض ہیں. اور ان فرائض میں سے اگر کوئی فرض چھوٹ جاتا ہے تو پھر آپ سجدہ سہو نہیں کریں گے بلکہ آپ نے اپنی جو نماز ہے اس کو دہرانا ہوگا. فار ایگزامپل اگر آپ کا رکوع رہ جاتا ہے, آپ سجدہ بھول جاتے ہیں, یا پھر اسی طرح سے آپ نے قرات نہیں کی, اور تو کوئی بھی آپ کا فرض اگر باقی رہ گیا ہے تو اس صورت کے اندر آپ کو نماز مکمل دوبارہ دہرانی ہوگی. پھر سجدہ صاحب آپ اس صورت میں کریں گے جب آپ کے فرائض میں کچھ تاخیر ہو جائے یا پھر آپ کے واجبات میں کوئی کمی رہ جائے, تو واجب چھوٹ جائے, تو اس صورت کے اندر آپ سجدہ صاحب کیا کرتے ہیں. کالر ہیں صاحب, ان کو شامل کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ جو باقی سوال ہے اس کی طرف چلیں گے. جی السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی جان میں نے پوچھنا تھا, 18 سوال ہے میرے, ایک پوچھنا تھا اگر بچہ ادھر پیدا ہو تو حقیقہ جو دینا پڑتا ہے ادھر ہی دینا پڑتا ہے یا کسی دوسرے ملک جہاں بہت ضرورت ہے غریبوں کو ادھر دے سکتے ہیں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے جب ہم سنتے پڑھتے ہیں موقتا اور غیر موقتا, ان میں ہر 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 سنت کے ساتھ ہے سورت لگانی جائز ہے؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ بچے کا نام ہم کیا لگا سکتے ہیں؟
دوسرا سوال دوبارہ دہرائیے گا تھوڑی سی بیچ آواز آپ ہم پر بھی نہ سنتے ہیں اور سنتوں کے ساتھ ان کے ساتھ بھی صورت لگانی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. اور تیسرا میں اگر بچے کا نام بھی کا عید رکھ سکتے ہیں عید. یہ تین سوال ہے. کیا تیسرا آپ نے کہا بچے کا نام عید رکھ میکائیل میکائیل رکھ سکتے ہیں. اچھا میکائیل رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے میں انشاءاللہ. جزاک اللہ. ٹھیک ہے بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر. اچھا آپ نے یہ پوچھا کہ کچھ اچھا السلام علیکم. جی السلام علیکم. I'm just waiting for Mufti صاحب. You are live now my brother. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیا حال ہے آپ ٹھیک ہیں؟ الحمد للہ الحمد للہ. مفتی صاحب میرے ایک سو دو تین سو دو سوال ہے. یہ جس اس سوال کا یہ میرے کو آواز نہیں رہا چیک کرتا ہوں. مجھے آ رہی آواز آپ بات کیجیے. اوکے یہ مفتی صاحب میرے کو ایک پہلا سوال یہ ہے کہ ہم رمضان کے مہینے میں جو شخص روزہ نہیں رکھ سکتا ہے کسی عذر کی وجہ سے کسی عذر کی وجہ سے تو فدیہ دینا پڑتا ہے. ایک ایسے فدیہ ہے جو یہاں کے مقامی مسجد یا چیریٹی کسی وجہ سے ہم کہیں سے دیتے ہیں تو کوئی یہ کہتا ہے کہ 5 pounds دینا ہے ایک ٹائم کے فدیہ کے لیے یا ایک دن کے لیے اور دوسرے ایک چیریٹی ہے جو میں ہمیشہ وہاں دیتا ہوں لیکن وہاں کم لیتے ہیں میں نام نہیں لینا چاہتا. وہ لوگ کہتے کہ جو وہ لوگ خریدتے ہیں اس حساب سے لگتا ہے اس لیے وہ لوگ کم لیتے ہیں تو اس کا آپ میرے لیے. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ہم کسی کو جنرلی اسپیکنگ اگر کسی کو فدیہ دینا ہے تو اپنے بھائی بہن جو غریب ہیں ان کو دے سکتے ہیں. اور یہی ہے سوال ہے اس میں بھی آتا ہے کہ اگر کسی کو فدیہ دینا ہے لیکن وہ خود غریب ہے اس کے پاس نہیں ہے تو اس کا کیا ہوتا ہے اور روزہ نہیں رکھ سکتا بیماری کی وجہ سے اور کئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اللہ بہتر کرے لیکن اس ٹائم کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے نہیں رکھ سکتے بالکل ان کو فدیہ دینا ہے لیکن غریب ہے اس کو خود مشکلات پیش ہے. اور ایک سوال ہے کہ زکوٰۃ کے بارے میں اگر بھائی بہن جو غریب ہیں ان کو زکوٰۃ دینا جائز ہے وہ سوال بھی تھا میرے فدیہ کے بارے میں بھی بھائی بہن جو غریب ہیں ان کو دینا جائز ہے یا. اوکے جزاک اللہ میں آپ کے لیے بہت شکریہ جزاک اللہ خیر. آپ شامل ہیں جی. السلام علیکم. اچھا چلیں انشاءاللہ آپ چلیں آپ دوبارہ پھر شامل ہو جائیے گا ابھی چونکہ ہم بریک کی طرف جانے والے ہیں تو پھر میں مزید جو کچھ جوابات رہتے ہیں وہ شامل کر لیتا ہوں پھر انشاءاللہ بریک کے بعد مزید آپ کی کالس کو شامل کر لیں گے. آپ نے یہ پوچھا جی کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اگر انہیں احتیاط کرنے کے حوالے سے کہا جائے اور اس میں محتاط رہنے کی تلقین کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کا اللہ کی ذات پہ توکل نہیں ہے یہ کرونا وغیرہ کچھ بھی ہو اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا آپ اللہ پہ بھروسہ رکھیں اور توکل رکھیں. دیکھیں اللہ کی ذات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر توکل کرنے والا اور کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر اللہ رب العزت کی معرفت رکھنے والا اور کون ہے؟ آپ بھی اپنے معاملات کے اندر مکمل احتیاط کا معاملہ فرمایا کرتے ہیں. آپ ایک عظیم مثال ہیں جس سے تمام مسلمان واقف ہیں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمانا چاہی تو اس کے لیے آپ نے پورا ایک پلاننگ کی. رات کے اندھیرے کے اندر آپ تشریف لے کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے سے خبر کر دی جا کر غار کے اندر پناہ لی پھر وہاں پر قیام کیا پھر وہاں سے آپ آگے روانہ ہوئے اور تشریف لے گئے. آپ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ذات پر مجھے یقین ہے مجھے کوئی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا میں بالکل دن کے وقت سب کے سامنے یہاں سے چلا جاتا ہوں. اس طرح سے آپ نے نہیں کیا اور اگر ہوتا بھی تو جس طرح سے آپ جب تشریف لے کے گئے تھے اس وقت بھی اللہ رب العزت نے آپ کو محفوظ رکھا تو بعد کے اندر بھی یہ معاملہ ہو سکتا تھا لیکن یہ ہمارے سبق کے لیے تھا کہ اپنے معاملات کے اندر انسان کو احتیاط کرنی چاہیے.
دوسری چیز یہ ہے کہ جب غزوہ خندق ہوا, جب قبائل نے مل کر مدینہ طیبہ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا, تو اس صورت کے اندر بھی کیا ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھدوانے کا کہ تاکہ اہل مدینہ کی حفاظت ہو سکے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ تمام تر احتیاطی تدابیر اپنی حیات مبارکہ کے اندر مروت کال لاتے استعمال کرتے جن کی ضرورت ہوا کرتی تھی, اور ہمیں بھی یہی تلقین ہے کہ انسان اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالے, اور ایسی کوئی بھی چیز کہ جو اس کو تکلیف, آپ دیکھیں کہ روز لیکن فرمایا بندہ بیمار ہو تو وہ اس وقت نہ رکھے, بات کے اندر رکھے. مزید اس پہ بات کرتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ, ان شاء اللہ اس کے بعد کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے آخری حصے کے اندر خوش آمدید, اور اس حصے کے اندر بھی ہم انشاءاللہ آپ کی کالز کو بھی شامل کریں گے. کچھ دعاؤں کے لیے بھی درخواست کی ہے ہمارے بھائی رضوان, انہوں نے دعا کے لیے درخواست کی ہے. وہ حج کا ارادہ رکھتے ہیں, اللہ رب العزت حرمین طیبین کے رونقوں کو بحال فرمائے, اور جتنے بھی حجاج کرام اور جو ارادہ رکھتے ہیں حج کے لیے عمرہ کے لیے, اللہ رب العزت ان سب کے لیے آسانیاں فرمائے. اسی طرح سے سسٹر سمینہ, اللہ رب العزت ان کے لیے بھی آسانیوں کا معاملہ فرمائے. دوسرا جو دیگر کچھ سوالات تھے, آپ نے یہ پوچھا تھا کہ حرام کی کمائی سے بچوں کو کھلانا پلانا اور ان کے لباس کا اہتمام کرنا یہ کیسا ہے. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس سے ہر مسلمان بخوبی آگاہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بیت اللہ سے لپٹ کر دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کی دعائیں کیسے قبول ہوں جبکہ ان کے بدن میں دوڑنے والا خون حرام کی کمائی سے ہے, ان کے جسم پہ لباس حرام کی کمائی سے ہے. تو اس لیے حرام سے بچنا چاہیے, اور اللہ رب العزت سے معافی مانگنی چاہیے, استغفار کرنا چاہیے, اور اس ایسے کاروبار سے بچ کر جو حلال آمدنی کے ذرائع ہیں ان کی طرف رجوع کرنا چاہیے, ورنہ یہ وبال ہے, تباہی ہے اور بربادی ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو سمرس کی اور رزق کے حلال کھانے کمانے اور اپنے بچوں کو بھی وہی پہنانے کی کھلانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسرا آپ نے یہ پوچھا کہ عقیقہ جہاں پر بچہ پیدا ہوا ہے وہیں پر ادا کریں گے یا پھر کسی دوسرے ملک کے اندر بھی دیا جا سکتا ہے؟ بالکل آپ عقیقہ کہیں پر بھی ادا کر سکتی ہیں, جہاں پر آپ موجود ہیں وہاں پر بھی, اور اگر کہیں اور آپ کے کوئی رشتہ دار ہیں, دوست ہیں, جاننے والے ہیں, کوئی ضرورت مند ہیں اور آپ ان تک پہنچانا چاہتے ہیں تو وہ بھی جائز ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. سنتیں آپ پڑھتے ہیں اور اس کے اندر سنتیں ہیں, عشاء کی سنتیں ہیں, آپ یہ سنتیں ادا کرتے ہوئے سنن غیر مقصدہ آپ ایک تو التحیات وہ آخر تک پڑھیں گے, اور دوسرا اس کی تیسری اور چوتھی رکعت کے اندر بھی آپ ساتھ میں کوئی صورت اس کے ساتھ ملائیں گے. اس کے بعد آپ نے یہ پوچھا کہ میکائل نام رکھنا کیسا ہے, اس کو کچھ علماء نے مکروہ قرار دیا ہے اور اس کو ذرا صراحت والا سمجھا جاتا ہے, مگر کیونکہ تلقین یہ ہے کہ انبیاء کے ناموں پہ نام رکھے جائیں, ملائکہ کے ناموں پہ نہ رکھے جائیں, مگر جمہور علماء کے نزدیک یہ درست ہے اور اس میں حرج نہیں ہے. تو احتیاطاً یہ ہے کہ اگر کوئی اور نام ہو جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے, لیکن اگر یہ نام رکھ بھی لیا تو ٹھیک ہے, کراہت ہوگی مگر شرم اس میں کوئی اس طرح سے حرام نہیں ہے, ممانعت شدیدہ جو اس کے اندر نہیں ہے. دوسرا آپ نے یہ پوچھا کہ اگر روزہ نہ رکھ سکیں تو فدیہ کے حوالے سے. دیکھیں فدیہ جو ہے وہ بالکل آپ کم بھی ہوتا ہے اور زیادہ بھی ہوتا ہے, وہ وہی ہے کہ آپ کس چیز, اصل میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ نے کسی بھی جگہ پہ جب دینا ہے تو اس میں اس کے مختلف اس کے نا احکامات کے اندر کی کس قیمت سے, کس چیز کی قیمت کے مطابق آپ فدیہ ادا کر رہے ہیں. یہ تقریباً 8 پاؤنڈ تک بھی آپ کا فدیہ, 7 سے 8 پاؤنڈ بھی آپ کا فدیہ بن سکتا ہے, اور 4 سے 5 پاؤنڈ بھی ہو سکتا ہے. تو زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ انسان کو اپنے معاملات پہ دیکھے کہ اگر اس کے پاس آسانی ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ فدیہ کی رقم ادا کرے کہ یہ وہ اللہ رب العزت کی رضا کی خاطر خرچ کر رہا ہے,
یقیناً اس سے زیادہ اجر اور زیادہ ثواب بھی ہوگا. باقی اس کی کیا تفصیلات ہیں کہ کس چیز پہ وہ زیادہ ہوتا ہے کس پہ کم ہوتا ہے, میں پہلے بھی کئی پروگرامس کے اندر اس کی تفصیلات ذکر کر چکا ہوں, آئندہ بھی انشاءاللہ پھر مزید اس پہ بات چیت کے ساتھ کر لیں گے. مگر بالکل آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ زیادہ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو پھر آپ کو زیادہ دینا چاہیے جو کہ زیادہ بہتر اور مناسب ہے. باقی فدیہ آپ نے پوچھا کہ آپ اپنے بھائی کو دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے اگر کوئی غریب ہو. دیکھیں زکوٰۃ یا فدیہ یا اس طرح کے جو صدقاتِ واجبہ ہوتے ہیں اور خاص طور پہ اگر ہم اس کے ساتھ اپنے زکوٰۃ کا بھی پوچھا ہے تو دیکھیں ماں باپ اوپر تک یعنی کہ آپ کے ماں باپ ہو گئے دادا ان کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اسی طرح سے آپ اپنا بیٹا بیٹی پوتا پوتی نواسا نواسی ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اسی طرح سے اپنے شوہر کو اپنی بیوی کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اس کے علاوہ آپ اگر آپ کا بھائی آپ کی بہن اگر ضرورت مند ہے تو آپ بالکل ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اور وہ زیادہ اس بات کے مستحق ہیں کہ آپ ان کی مدد کریں اور ان کے ساتھ تعاون کریں, وہ زیادہ اجر اور زیادہ ثواب آپ کو انشاءاللہ اس کا ملے گا کہ پہلے جو اپنے رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے زیادہ حقوق ہوا کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ کو اللہ رب العزت نے دے رکھا ہے تو آپ دوسروں کے ساتھ بھی اپنے تعاون کرتے ہیں. اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی فرمائے. کالرز کے ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں علامہ صاحب میرا ایک سوال ہے. جی فرمائیے. میں ریسنٹلی پاکستان گیا ہوا تھا, دو چار دن ہوئے مجھے واپس آئے ہوئے. کرونا وائرس ہے یہ تو عالمی مسئلہ ہے, یہ کسی ایک ملک یا کنٹری یا قوم کا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اسے ختم کرے. تو میرا سوال یہ ہے آپ سے کہ میں نے ادھر ایک نئی چیز دیکھی, شاید میرے لیے نئی ہے, کہ لوگ چھتوں پر مکان کی چھتوں پر ٹائمی بے ٹائمی آزانے دے رہے تھے. تو میں نے کسی سے پوچھا کہ یہ کس لیے دے رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ جب کوئی آفت آئے مصیبت آئے تو یہ آگانے دو تو اس سے کچھ فائدہ ہوتا ہے. تو میرا آپ سے پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ دور نبی یا صحابہ کرام کے دور میں یا خلفائے راشدین کے دور میں کیا کوئی ایسے ثابت ہے کہ یہ کچھ جائز تھا یا ہمیں آگانے دینی چاہیے؟ وعلیکم اللہ حافظ. آپ ابھی ریسنٹلی پاکستان سے ہو کے ہیں, پہلے تو میرے آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کے مکمل صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے. کچھ آواز سے بھی آپ مجھے تھوڑا سا کچھ تھکے ہوئے لگ رہے ہیں, کچھ صحت کے اندر گڑبڑ لگ رہی ہے, تو آپ اپنی صحت کا خیال کریں. اللہ رب العزت آپ کی مکمل صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے. میں اس حوالے سے بھی عرض کر دیتا ہوں. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. کون سا روز کر رہے ہیں؟ السلام علیکم. بات کیجیے, ٹی وی کی آواز بند کر لیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی امام صاحب, میں امتیاز بول رہا ہوں دربی سے. ماشاءاللہ میری فیملی بڑی روٹین میں دیکھتے ہیں آپ کا پروگرام, تو بڑا انتظار کرتے ہیں ویکینڈ کا. تو میں نے ایک دو سوال بھی پوچھنے تھے. جی ایک تو اذان کے متعلق بات ہو رہی تھی میرے سے پہلے جو کالر تھے. ویسے آج کل جو ہم لوگ مسجد میں نماز نہیں پڑھ رہے ہیں, گھر میں نماز پڑھتے ہیں, تو اس کے لیے گھر میں اذان دے سکتے ہیں؟ نماز سے پہلے اذان پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے. ایک یہ تو دوسرا, گھر میں جب نماز پڑھتے ہیں اگر فیملی ساتھ ہو بیگم ہے کمرے میں, تو جہاں نماز ہے اس کو کتنے گیپ پہ وہ دوسرے رکھ سکتے ہیں گھر والے مرد کے ساتھ اگر وائف ہے تو؟ تو تیسرا یہ کہ جو آج کل کرونا وائرس کا مسئلہ چل رہا ہے ورلڈ میں, تو ہر بندہ جو گھر میں نا مطلب جاب لیس ہے, تو وہ اگر کوئی فیملی میں عزیز رشتے دار یا کوئی دوست وغیرہ جو جاب لیس ہیں ان کو زکوٰۃ لگ سکتی ہے؟ یہی سوال ہے. یہ بڑا اچھا سوال ہے جی آپ کا. یہ جو آخری ہے ظاہر ہے سب سے زیادہ اس وقت آپ یوں کہہ لیجیے کہ حق جو ہے وہ آپ کے اپنوں کا ہے. اگر آپ کے اپنوں میں سے کوئی ضرورت مند ہے اور وہ اس وقت کرائسس سے گزر رہا ہے اور وہ صاحب نصاب بھی نہیں ہے, تو بالکل آپ اس کو مدد کریں. اور اس کی اگر تو دیکھیں نا, کچھ چیزیں یہ ہوتی ہیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ مالی طور پہ مستحکم ہوتے ہیں, وقتی طور پہ ان کو اب وہ ضرورت ہے, تو اس صورت کے اندر آپ بالکل ان کو تعاون بھی کریں. اور دونوں طرح کا تعاون نہیں ہو سکتا ہے. اگر ان کو زکوٰۃ لگتی ہو ان کو زکوٰۃ کے ساتھ ان کی مدد کریں, اور اگر وہ زکوٰۃ مستحق نہ ہو مگر ان کو ضرورت ہے کوئی بھی اچانک ایمرجنسی کے حوالے سے, آپ ویسے بھی تعاون کریں بالکل. ٹھیک ہے جی, مزید عرض کر دیتا ہوں.
نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے بھائی صاحب. میں نے کل بھی یہ آپ سے سوال کیا تھا لیکن مجھے جواب نہیں آیا کہ میں نے بتایا تھا کہ مجھے بہت زیادہ ڈپریشن ہے اور میں جو ہے نا اللہ کے خوف سے مجھے نہیں رونا آتا لیکن اس کی نعمت جب وہ مجھے بخشتا ہے نا مجھے بہت. بات سنے نا, آپ نے میرے خیال میں پروگرام آج دیر سے دیکھنا شروع کیا. بھائی میں ابھی نماز کا ٹائم تھا تو اس کے بعد دیکھا شروع ہوا. ہاں تو میں نے آج آج جو سوالات و جوابات ہیں نا تو وہ آپ ہی کے سوال کے جواب سے اس کا آغاز کیا تھا. جی تو بھائی وہ کس ٹائم آپ کا یوٹیوب پہ آنا ہوتا ہے آپ کا؟ یوٹیوب پہ تو میرے خیال میں اگلے دن آ ہی جانا چاہیے. ابھی فیس بک بھی ہے, اسلام چینل اردو کا پیج ہے, اس پہ ابھی بھی چل رہا ہے اور جیسے ختم ہوگا اس پہ یہ موجود ہوگا. لیکن آپ بہرحال مختصراً یہی ہے کہ دیکھیں نا اللہ کی محبت کے اندر آنسو بہانا یہ بھی اچھی بات ہے اور محبت کے اندر بھی وہی آنسو بہاتے ہیں کہ جن کے دلوں کے اندر خوف بھی ہوا کرتا ہے. تو افراط و تفریط نہیں ہونی چاہیے. ایمان یہ دونوں چیزوں کا نام ہے, اس کے اندر الایمان بین الرجاء والخوف, ایمان رجا اور خوف کی درمیانی حالت کا نام ہے. اس کے اندر اللہ کی رحمتوں پر امید بھی ہو اور اس کے عتاب اس کے عقاب کا خوف بھی ہو, یہ دونوں چیزوں کا نام ایمان ہے. تو الحمدللہ آپ کو اس کی یاد کے اندر, اس کی محبت کے اندر بھی اگر رونا آتا ہے تو اس کا شکر ادا کریں. بھائی اصل میں نا میں پچھلے 25 سال سے نا بیمار ہوں, ٹھیک ہے؟ تو میں نے موت کو بہت زیادہ قریب سے دیکھا ہے اور پھر میں ٹھیک بھی ہو جاتی ہوں, تو اس وجہ سے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اللہ مجھے اتنی مطلب قبر کے نزدیک بھیج کے پھر مجھے تندرستی دے دیتا ہے, تو پھر تو میں اللہ بہت روتی ہوں نا. تو بس یہ تو آپ مزید اس کا شکر ادا کریں کہ اللہ رب العزت آپ کو مزید, آپ جتنا شکر ادا کریں گی لائن شکر تم لازیدنکم, اللہ رب العزت ان شاء اللہ مزید صحت تندرستی خیر و عافیت عطا فرمائے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میں آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں اور میں نے اس پہ تفصیلن شروع میں بھی عرض کیا, بعد کے اندر پروگرام دیکھ سکتی. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک ہے. آپ کے سے ایک سوال پوچھنا ہے. جی فرمائیے. کہ اگر بیوی وضو کی حالت میں ہو اگر اور وہ اپنے بیمار شوہر کو رفع حاجت کے لیے لے جاتی ہے تو کیا اس کا وضو ٹوٹ جائے گا اور اسے یا اسے دوبارہ وضو کرنا پڑے گا؟ ٹھیک میں عرض کر دیتا ہوں. جی بہت شکریہ. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولوی صاحب کیسے ہیں؟ مزاج شریف ٹھیک ہیں؟ اللہ کریم کا کرم, الحمدللہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں. کون سا بات کر رہے ہیں؟ پروگرام گھر سے کرتے ہیں, کچھ تصویر صحیح کلیئر نہیں آتی, تو کیا گھر سے کرتے ہیں اسٹوڈیو سے کرتے ہیں؟ نہیں چونکہ اصل میں آج کل جو ہے وہ پرشتہ کی سچویشن چل رہی ہے تو اس میں بسا اوقات پھر گھر میں شکایت کے ذریعے پروگرام کرنا پڑ رہا ہے, وہ ذرا تھوڑا کچھ رکاوٹ محسوس ہو رہی ہے. خیر مجھے دو مسئلے پوچھنے ہیں حضرت. دو مسئلے یہ ہیں کہ ایک تو میری بیوی رمضان میں جو روزے لمبے ہوتے ہیں وہ روزے نہیں رکھ سکتی کیونکہ ان کو ڈائبٹی ہے, انسولین لگاتی ہے, اور اگر روزہ رکھیں تو وہ روزہ پورا نہیں ہوتا, ان کو وہ شوگر لو ہو جاتی ہے اور پھر یہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ بیہوش ہونے والی ہے, تو بچے اس کو روزہ کہتے ہیں چھوڑ دو. جب چھوٹے دن ہوتے ہیں دسمبر نومبر دسمبر میں تو پھر پورے ماہ کے روزے رکھ لیتی ہے. تو پوچھا یہ تھا کہ آیا اس کو فدیہ دینا چاہیے یا کہ یہ جو روزے رکھتی ہیں وہ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی. نمبر دو, نمبر دو یہ ہے جو ایک بھائی صاحب نے ابھی فون کیا کہ زکات دے سکتے ہیں یہاں کے لوگوں کو یا نہیں؟ میرے خیال کو تھوڑی سی آواز اونچی کریں, مجھے آواز کم آ رہی. جی تھوڑا اونچا بولے, میں نے کہا کچھ آواز آپ کی کم ہو رہی ہے. جی جی, یہاں یونیورسل کریڈٹ ملتا ہے, وہ جو جتنے بھی لوگ ان امپلائڈ ہوتے ہیں نا وہ اپلائی کرے تو وہ ان کو مل جاتا ہے. یہ جو لاک ڈاؤن ہے یہ ٹائم بھی ان کے لیے ہے نا, تو وہ یونیورسل کریڈٹ اپلائی کرے تو مل جاتا ہے. تو اس لیے یہ ہو سکتا ہے. جی تو پوچھنا یہ ہے کہ واقعی یہاں زکات لگتی ہے یا نہیں لگتی, تو یہ ٹھیک ہے ذرا دونوں چیزوں کو مد نظر رکھ کر آپ ذرا فرمائیے.
انہوں نے بھی عموماً اصل میں بات کیا نا کہ جو ان کے عزیز اقارب، اب مجھے یہ اندازہ نہیں ہے کہ وہ یہاں کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں یا پھر پاکستان کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں، لیکن جہاں کا بھی معاملہ ہو اس میں اگر تو بندہ زکوٰۃ کا مستحق ہے. اور یہاں پر بالکل جیسے آپ نے کہا ہے کہ اچھا اس میں بھی دیکھیں سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ بیچ میں حالات ایسے کچھ ایکسیپشنل سچویشن ہوتی ہیں کہ جس میں ایسے حالات آ جاتے ہیں، اب آپ انتظار کر رہے ہیں کہ کب تک وہ آپ کا پروسیس مکمل ہو. اس دوران اگر آپ کو ضرورت ہے اور کسی کی ہیلپ کی ضرورت ہے تو آپ کر لیتے ہیں. تو مزید دیر میں بات کروں گا، نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہو؟ بچے ٹھیک ہوئے؟ اپنی صحت ٹھیک ہوئے؟ اللہ پاک نے کرم، الحمد للہ. آپ ٹھیک ٹھاک ہو؟ نسیم صاحب بول رہے ہو؟ شکر الحمد للہ. اللہ سو جڑا یا او بچائے نہ بری بیماریاں کو سارے کیتے تو سو کہ اللہ بچایا تے. آمین آمین. اللہ تعالی خیر کرے تے اللہ سو جڑا حالات صحیح ہوئی کہ چوں. آمین آمین. اور سن پھر ٹھیک ہے؟ اپوں اللہ تعالی شکر الحمد للہ سونیا دعائیں ہیں بس تو سن جلا پروگرام تک یہ ولا صحت ہوئی کہ نہیں. اللہ تعالی سو سے دیت ہے. اللہ تعالیٰ سونے بچیا کی نیک بنا دے دیت ہے. دعا کریا ہے ہمارے بچیا اس طرح بھی. اللہ تعالیٰ جی میں ضرور اللہ سارے مومن مسلمان کی سے دے اللہ ان بڑی نظران بڑی بیماریاں کو اللہ ہر سے بچائے تے دعائیں یاد رکھیا ہوئی. میں بالکل دعا کروں اللہ رب العزت سو کی سلامت رکھے سو ماشاءاللہ ہمیشہ شامل ہونا لے چوں. اور اللہ پاک آپ کا سایہ آپ کے بچوں پر قائم و دائم رکھے. اللہ کریم آپ کو ان کو ہر طرح کی وبا سے تکلیف سے مصائب و عالم سے اللہ کریم محفوظ رکھے. پوری انسانیت کے حال پر اللہ کریم کرم و فضل فرمائے. بہت شکریہ آپ شامل ہوئی، جزاکم اللہ خیرن. اذان کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے تو دیکھیں اس حوالے سے بہت لہریں ہوئی ہے. مختلف اپنے اپنے جو اسکول آف تھاٹس ہیں انہوں نے اپنی اپنی آرا دی. اذانیں ہو چکی ہیں، گزر چکی ہیں، بالکل دور نبوی کے اندر اور دور صحابہ کے اندر نہیں ہوئی، لیکن بعد کے اندر کچھ علماء کا یہ ایک تجربہ رہا. انہوں نے اپنے علاقوں کے اندر اس طرح سے دیکھا کہ اس کی برکات ان کو محسوس ہوئی، تو انہوں نے اس کو کتابوں کے اندر لکھا اور پھر وہی اعمال سامنے رکھتے ہوئے کچھ بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر عمل کیا اس امید پر، کیونکہ ویسے بھی انہوں نے اس بات سے بھی انہوں نے دلیل پکڑی کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہاں پر اذان دی جاتی ہے تو وہاں سے شیاطین دور بھاگ جاتے ہیں. انہوں نے اس امید پر کہ اللہ رب العزت اس کی برکت سے دیگر وباؤں اور بلاؤں کو بھی دور فرما دے، اس امید پر بھی ہے. ہمیں بہرحال افراط و تفریح سے بچنا چاہیے، لیکن یہ بہرحال یہ ہے کہ یہ سنت نہیں ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح سے مصائب و علام کے اوقات کے اندر اس طرح سے اذان دینا وہ اس طرح سے ثابت نہیں ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر وہ چیز جو اس دور صحابہ کے اندر یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر نہ ہوئی اس کو ہم یکسر حرام یا بہت زیادہ اس پر شدت کا فتویٰ لگائیں، کیونکہ اس سے پھر کیا ہوتا ہے کہ یہی افراط و تفریح امت کی تفریق کا سبب بنتے تو اس سے بچیں. لیکن بھارت اللہ رب العزت انسانیت کے حال پر رحم فرمائے اور آسانی فرمائے. گھر کے اندر اگر آپ اذان دینا ضروری نہیں ہے، نماز کے لیے اگر آپ اذان دینا چاہیں تو بالکل آپ دے سکتے ہیں. اور زکوٰۃ کا آپ نے پوچھا تھا تو آپ یہ دیکھ لیں کہ دیکھیں زکوٰۃ اگر کسی پر فرض ہے یا کوئی زکوٰۃ کا مستحق ہے تو اسے زکوٰۃ دیں. آپ میں تو یہی سمجھا کہ آپ نے پاکستان کے رشتہ داروں کے حوالے سے بات کی ہے تو وہاں پر تو اکثر و بیشتر اس صورت حال کے اندر وہ مستحق ہوتے ہیں. یہاں پر عموماً یہ ہے کہ آپ کسی کو اگر قرض حسنہ بھی وقتی طور پہ دے دیتے ہیں تو بعد کے اندر اگر ان کے لیے یہ جو مختلف پیکیجز ہیں اور ان کی جو ہیلپ ہے وہ اس کا سلسلہ ہوتا ہے تو وہ اس میں آپ کو واپس لوٹا بھی سکتے ہیں. تو یہ دیگر آپشنز بھی آپ سامنے رکھیے گا. بیوی اگر خاوند کو رفع حاجت کے لیے لے کے جاتی ہے تو اس سے بیوی کا وضو تو نہیں ٹوٹے گا، بالکل نہیں ٹوٹے گا، اس سے ان کا اس وضو کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وضو کے جو نواقض وضو ہیں اس میں یہ شامل نہیں ہے، بلکہ بہرحال آپ ایک اچھا عمل کر رہی ہیں. اس کے علاوہ آپ نے یہ پوچھا کہ بیوی کو اگر شوگر ہے اور وہ رمضان کے لمبے دنوں کے روزے نہیں رکھ سکتی، بعد کے اندر وہ روزے رکھ پاتی ہیں تو اس صورت کے اندر ان کو فدیہ دینا ہوگا؟ نہیں، بالکل وہ انہوں نے جو بات اس کی جو قضا کر دیا وہی کافی ہے. مزید اس کی تفصیل انشاءاللہ میں پھر ذکر کروں گا. اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو سلامت رکھے. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.